अस्सलाम वालेकुम जी। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब होंगे खैर खैरियत से। दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला यूँ ही आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ करते रहें और आप खुशबाश रहें। तो जनाब, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जल्दी से कर दीजिएगा सब्सक्राइब, और अगर आपको वीडियो लग जाए अच्छी तो इसको कर दीजिएगा लाइक। तो चलिए चलते हैं आज की मस्त सी मज़े की रोमांटिक सी एपिसोड की जानिब। मेरी सुपुर्दगी में आने के बाद इतनी मदहोशी तुम्हारी रूह व बदन के लिए मुनासिब नहीं। पॉइजन्स गर्ल। वो खिड़की के रास्ते उसके कमरे में उतरते उसे पुरसुकून अंदाज में सोए हुए देखकर पुरअसरारियत से भरपूर मुस्कुराता ज़ेरे लब बड़बड़ाया। नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी में वो नाजुक सा वजूद दुनिया व माफिया से बेगाना नींद की आगोश में डूबा हुआ था। वो दबे पाँव बेड की तरफ बढ़ा। कुछ पल खूंखार नज़रों से घूरने के बाद आकर उसके बराबर में लेटकर साइड टेबल पे मौजूद फ्रूट बास्केट में से नाइफ़ पकड़कर तफसीली निगाहों से उसके हसीन चेहरे के नकूश को नहारा। हसीन नकूश से होते हुए उसकी नज़रें उसके दिलकश नशेबो फराज में उलझने लगीं। आज तुम्हारा सारा सुकून गारत कर दूंगा पॉइजन्स गर्ल। वो छुरी की चमकती हुई नोक उसकी पेशानी पे लकीर की सूरत खींचते हुए उसकी सितवा नाक से गुजारते हुए उसके गुलाबी लबों से शाहरग तक ले जा रहा था। शाहरग पे छुरी की दबाव का नोक बढ़ा तो उसकी नींद से बोझल आंखें पट से खुली। उसने मलकजे अंधेरे में आंखें खोलकर सिचुएशन को समझने की कोशिश की। आंखों के सामने ही वो कातिले जां पूरे तमतराक से उसके ऊपर झुका हुआ था। उसकी नज़दीकी पे उसके गले की गिल्टी उभर कर मालूम हुई। उसकी आंखों में अपने वहशत की बजाय मोहब्बत भरे जज्बात का ठाठे मारता हुआ समंदर आबाद देखा तो उसके इश्तियाल में मज़ीद इजाफा हुआ। तुम्हें डर नहीं लग रहा? उसने सरसराते हुए गंभीर लहजे में आवाज़ में पूछा। जो मोहब्बत करते हैं उन्हें डर नहीं लगता, वो मोहब्बत से चूर आवाज़ में बोली। वो जो उसको सबक सिखाने आया था उसके हसीन सरापे को देखकर मदहोश होने लगा। उसकी सुराहीदार नाजुक सी गर्दन से होती नज़र उसके डीप गले पे पड़ी तो ख़ुद को बहकने से रोकने को पर तोलते हुए छुरी की नोक पर दबाव मज़ीद बढ़ाया तो खून की चंद बूंदें उभर आईं, मगर उस नाजुक अंदाम के लबों से हल्की सी सिसकी तक न निकली। वो अभी भी फिदाइया अंदाज में मबहूत सी उस कातिले जान को टिकटिकी बांधे देखी जा रही थी। जो उसकी जान भी निकाल लेता तो कोई गम न था। ये तो उसकी जान का नजराना फ़कत चंद खून के कतरे थे। उसे लगा वो कोई हसीन ख्वाब देख रही है, आशिर मलिक और इस तरह उसके इतने करीब। उसने छुरी बिस्तर पर उछाल कर अपने दोनों हाथ उसके कंधों पर रखे और आहिस्ता आहिस्ता उसके नरमो नाजुक हाथों की नरमाई को महसूस करते हुए अपनी उंगलियां उसकी मखरूती उंगलियों में फंसाकर दोनों हाथों को बिस्तर के साथ लगाया और फिर उसकी शाहरग पर झुककर उन बूंदों को अपनी ज़ुबान पे लिया। सादिया चौंक कर जैसे ख्वाब से जागी थी वो नासमझी से उसे देखने लगी। मैं तो तुम्हें बहुत जहरीला समझता था, मगर तुम्हारा खून तो बहुत मीठा है पॉइजन्स गर्ल। वो जो अभी तक अपनी मुंतशिर धड़कनों को संभालने में लगी थी उसकी बात पे अनारी चेहरा लिए रुख मोड़ गई। अचानक उसे याद आया कि आज तो बकौल उसकी शादी थी, तो फिर वो अपनी दुल्हन को छोड़कर यहाँ उसके पास क्या कर रहा था। उसने गर्दन तिरछी किए उसकी जानिब देखा। आप शादी करने वाले थे ना, फिर यहाँ क्यों आए हैं? जाइए अपनी बीवी के पास। उसकी बात याद आते ही वो खफगी से मुंह फुलाए बोली, बीवी के पास ही आया हूँ। वो उसके कान के करीब चेहरा किए नर्म लू को अपने दांत से दबाते हुए धीमी आवाज़ में बोला तो सादिया के बदन में सनसनी सी दौड़ गई। क्या चाहिए अब? उसने नाराज़गी जताते झटपटाते हुए ख़ुद को उसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाने के लिए कोशिश की। मुझे तुम्हारी कुर्बत चाहिए, मिलेगी? उसकी गंभीर आवाज़ सुनकर उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट हुई। आशिर का सरसराता हुआ हाथ उसकी कमर के गिर्द बाजू हमाइल करता हुआ महसूस हुआ। वो उसके चेहरे पर झुका था, अपने होंठों पर आशिर के होंठों का लम्स महसूस करके सादिया के जिस्म में एक सनसनी की लहर दौड़ गई थी। दिल रुकने लगा था। उसे अपने इतने करीब देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं, लेकिन आशिर का पर उसकी हालत का कोई असर नहीं था। वो उसकी गिरफ्त में सूखे पत्ते की मानिंद लरजने लगी थी। पेशानी पर पसीना चमकने लगा था। धड़कनों की आवाज़ कानों में सुनाई देने लगी थी। वो खुद को किसी और ही दुनिया में पहुंचा हुआ तस्वर कर रही थी, जबकि आशिर उसके बालों में उंगलियां फंसाए रफ जूड़े से आज़ाद करता उसकी गर्दन में चेहरा छुपा गया।
آپ نے شراب پی ہے؟ میرا سانس بند ہو رہا ہے اس کی اسمیل سے، پلیز چھوڑیں مجھے، پیچھے ہٹیں۔ سعدیہ نے ناگواری سے اسے خود سے پیچھے دھکیلنا چاہا، مگر وہ جتنا اپنے آپ کو اسے چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی، اس کی گرفت اس کی کمر پہ مزید مضبوط ہونے گئی۔ تہجد کی نماز کا وقت ہو گیا ہے، جانے دے مجھے، وہ دانت پیس کر تل ملائی۔ اللہ کہتا ہے پہلے شوہر کو راضی کرو پھر اسے، وہ مدھم سرگوشی نما آواز میں بولا۔ سعدیہ نے بھوکھلاتے ہوئے اپنی کمر کے گرد بندھا اس کا ہاتھ اٹھا کر پیچھے کرنا چاہا تو اس ملگجے اندھیرے میں اس کی نظر سفید پٹی پر پڑی جو اس کے ہاتھ پہ بندھی تھی۔ اس نے لب بھینچ کر خود کو ڈھیلا چھوڑ دیا۔ سب جانتے بوجھتے اسے پھر اس کی چوٹ دیکھ کر اس پہ ترس آ گیا تھا۔ یہی تو محبت کی کاریگری ہے، محبوب کی ایک نئی عنایت اس کی پچھلی گستاخیوں کو مٹا دیتی ہے۔ وہ بھی اس کے یوں قریب آنے پہ خود پہ نازاں ہو رہی تھی۔ وہ اس لیے خوش تھی کہ وہ اس کے پاس آیا ہے سب چھوڑ کر، اسے اہمیت دے رہا ہے، پہلی بار ان کے رشتے کو قبول کر رہا ہے۔ لیکن اس کی سانسوں سے اٹھتے شراب کے بھبوکے سے اسے یہ سوچنے پہ مجبور کر رہے تھے کہ وہ ہوش میں نہیں، اگر ہوتا تو اس کے پاس ایسے کبھی نہیں آتا۔ وہ اسی کشمکش میں مبتلا تھی اور اس سے پہلے کہ وہ مکمل رخ پلٹتی، اس نے اسے واپس کھینچ لیا اور اس کی سانسوں پہ اپنی حاکمیت قائم کر دی۔ اگر وہ کبھی تمہارے قریب آئے تو پھر اسے دور مت جانے دو، اسے اپنے رشتے کا احساس کرواؤ۔ اسے گرینی کے الفاظ اپنی سماعتوں میں گونجتے ہوئے محسوس ہوئے۔ جیسے ہی ہونٹوں نے اس نرم و گداز پھڑپڑاتے ہوئے لبوں کو چھوا، دونوں کے اندرونی جذبات بھڑک اٹھے۔ ایک دل میں محبت تھی تو دوسرے کے دل میں بدلہ و جنون۔ دونوں کا جنون سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ ایک دوسرے پہ اپنے جذبات کی چھاپ چھوڑنے میں وہ اس قدر مدغم تھے کہ ان دونوں کے لمس میں بھی شدت بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ دونوں ہی ہٹنے کو تیار نہیں تھے۔ آج وہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اس کی محبت جیتے گی یا اس جنونی انسان کا بدلہ۔ عاشر نے اس کی سانس چھیننے کی بھرپور کوشش کی مگر ناکام رہا۔ اس کی پیشانی پہ اپنی پیشانی ٹکائے، ناک اس کی ناک سے لگائے، ایک دوسرے کی ابتر سانسوں کو اپنے اندر کھینچ کر دونوں اپنی سانسیں بحال کرنے لگے۔ میں نے تمہارا سارا زہر نکال دیا، وہ حلاوت آمیز لہجے میں دھیرے سے بولا اور اس کی نازک سی گردن پہ لب رکھے۔ آپ کے اندر بھرا زہر کیسے نکالوں؟ وہ اس کے سلکی بکھرے ہوئے بالوں میں دھیرے دھیرے انگلیاں چلانے لگی۔ عاشر شاید ہوش میں نہیں تھا یا آنا نہیں چاہتا تھا۔ اس کی لو دیتی گرم سانسیں اس کی گردن کو جھلسائے دے رہی تھیں اور اس کی مونچھوں کی چبھن سے اس کا روم روم کپکپانے لگا تھا۔ وہ اسے یوں ہی باہوں کے گھیرے میں لیے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا تھا۔ سعدیہ نے بھی مزید ہلنے کی کوشش نہیں کی کہ اسے خود خبر نہیں ہوئی کب اس مہرباں کی نرم گرم آغوش میں سکون ملتے ہی وہ بھی نیند کی وادیوں میں ڈوب گئی تھی۔ گھر واپسی پہ ہی اسے وہ لڑکی یاد آ گئی تھی جو اسے ایک پل بھی نہیں بھولی تھی، لیکن اس سے ملنے کی امید بھی نہیں تھی، اسی لیے وہ اضطراب میں مبتلا ایسے ہی کھویا ہوا تھا۔ اس کی کال آتے دیکھ کر وہ گاڑی روک کر باہر نکل گیا اور پرسکون انداز میں کال اٹینڈ کی۔ ٹھیک ہے سب، تم کیسے ہو؟ وہ روڈ پہ کھڑا تھا، دوسری جانب سے کوئی پوچھ رہا تھا، مگر وہ اس کی یاد میں گمسم سا کھڑا تھا۔ کیا ہوا؟ کن خیالوں میں کھو گئے؟ فون پہ مقابل موجود دوسرے انسان نے اس کی بے توجہی نوٹ کرتے سوالیہ لہجے میں استفسار کیا۔ کچھ نہیں، وہ یکدم چونکا اور اس کے خیالوں سے باہر آیا۔ مجھے دال میں کچھ کالا لگ رہا ہے، وہ اس کو چھیڑنے لگا۔ بکواس نہیں کر، وہ بھی مسکراتے ہوئے بولا۔ ویسے جو بھی بات ہے مجھے بتا دو، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، تم جانتے ہو مجھے، اس نے شرارت سے ہلکے پھلکے انداز میں مسکرا کر کہا۔ جانتا ہوں تمہیں، اسی لیے نہیں بتا رہا، ویسے بھی ابھی مجھے خود بھی نہیں کچھ پتا، وہ مبہم انداز میں بولا، مبادا اس کی چوری نہ پکڑی جائے۔ کب تک چھپاؤ گے؟ ایک دن خود ہی آ کے بتاؤ گے۔ وہ بھی کہتا ہوا پلٹا ہی تھا کہ اچانک ایک نازک سی مرمری وجود سے ٹکرا گیا۔ سامنے ہی وہ لائٹ پنک کلر کے ڈریس میں سر جھکائے بوکھلائی کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں چمک در آئی۔ وہ اتنی جلدی اسے ایسے مل جائے گی؟ اسے اپنی قسمت پہ یقین نہیں آیا تھا، اسے یوں سامنے دیکھ کر۔ کسی اجنبی شخص کی مسکراتی نظریں خود پر جمی دیکھ کر اینجل گھبرا گئی، اس سے بولا ہی نہ گیا، وہ سٹپٹا کر نظریں جھکا گئی۔ آپ یہاں کیسے؟ اور اتنی جلدی یہ تبدیلی؟ جیسے ہی وہ مڑنے لگی، مردانہ روبدار آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے تیزی سے پیچھے مڑ کر دیکھا، جہاں وہ اپنی پوری شان کے ساتھ گرے کلر کے سوٹ میں ملبوس چمکتے سیاہ شوز پہنے زیر لب مسکرا رہا تھا۔ میں اجنبیوں سے بات نہیں کرتی، وہ ہمت مجتمع کیے خفگی سے بولی۔ لیکن اجنبیوں سے مدد لیتی ہیں؟ وہ مبہم سا مسکرایا۔
غلط لگا ہے آپ کو، میں نے کسی سے مدد نہیں لی۔ وہ صاف مکر گئی۔ فلپ کو پولیس اسٹیشن سے رپورٹ درج کروا کر باہر نکلتے دیکھ کر اس کا کچھ دیر پہلے والا غصہ اور کوفت اس کے چہرے سے غائب ہو چکی تھی۔ ویسے اس ڈریس میں بہت اچھی لگ رہی ہو شیرنی، اس کی سادہ سی شلوار قمیض میں نکھری نکھری سی اینجل کا بغور جائزہ لیتے ہوئے کہا۔